Nerede ki? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم طول نوال دزلو حكومه سلام در تکوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته او بیا بیا دات دي شار دات چبر شار دات ظلم شار دات دي شار قاتل قاتل روان ورتوائے جواب راول دا شار ستا شار ندی دات دي گولت شار وو اووی با من ست چا پہ قبضہ کڑی وا اگر با زر تر زر ختم شی ويورا ونورنا دلتا دتيكي تجبر شار هر بوليس و هر رينجر روان ور جو شويو دتيكي شار سے تا پاکستان انتلیجنس ادارے ایم آئی او آئی ایس آئی کہ کم ظلم کڑائی دے کم جبر کڑائی دے کم یہ غلط لاپتہ کڑی دی دا تا ظلم انتہا تبیہ رول ندا دا دمرا ظلم چاگا دا حویدل حق ندا دیگی تجبر شار کرا چھائی سے ہاں ظلم نشوی دی چاگا چنگیز خان ہم نہیں کڑو اگا حالا کو خان ہم نہیں کڑی اے ورنو چنگیز خان در ظالم سڑے تر شورو اور وچی یو بچی زنوتی لدو جراوتی لدو نو مور ہم جڑل و بچی جڑل او ما پا نیزا باندے پی چڑک لوا پس میں ور ورویو دامی در ہم کار و ہو خود دچار تلاشونا ندی خرچ کڑی دچار تمڑی ندی خرچ کڑی دیگی کرا چاہی دجبر شار رنجر و پلو کل مڑی خرچ کڑی دی لاشونا ندی خرچ کڑی او بیا یہ بات عورتوں میں کرنا چاہتا ہوں سر تاکہ سب سن لے مہمان نوازی ہماری طرف تو ایسی ہوتی ہے کہ دشمن بھی آپ کے گھر آ جائے تو اس کو بھی کچھ نہیں کہتے لیکن یہاں مہمان آئے تھے انہیں گرفتار کر دیا گیا ان پر تشدد کیا گیا کراچی والے یہ آپ کے ساتھ ناانصافی ہوئی ہے ضرور پوچھ لیں آپ کے مہمانوں پر ہاتھ اٹھایا گیا ہے وعدہ کرتا ہوں کبھی وزیرستان آ جائے پہلے تو کوئی آپ کو گرفتار نہیں کر سکے گا اور اگر گرفتار کرے گا تو ہم بھی گرفتار ہوں گے وہاں اکیلے نہیں چھوڑیں گے یہ ہمارے روایات تھے یہ مشرقی معاشرہ ہے اس معاشرے کے اقدار کی خلافرضی کے خلاف ہر دم قدم اٹھاؤ گے تو ہماری عورت کا بھائی چارہ مضبوط ہوگا اور دوسری بات پنجاب پولیس کے بارے میں کروں گا مجھے
مجھے انہوں نے جو پیغام دیا وہ میں بیان نہیں کرتا، لیکن وہاں پر جو بھی صرف میرے ساتھ حق ملتا تھا تو اس کو بھی وہ اٹھا لے جاتے تھے۔ راستے میں جس جس کے کار میں نے دیا ان سب کاروں کو انہوں نے وہ کر دیا، بند کر دیے۔ ہر جگہ پر تلاشی، ہر جگہ پر ذلیل ہونا جب میں نے دیکھ لیا تو میں نے کہا گھر سے دور گھر جیسا ماحول آپ نے تو فاطمہ 15 سالوں سے یہ کیا ہے، اور ہم ایسے چیزوں کے ساتھ عادی ہو گئے ہیں، ہم ایسے چیزوں سے ڈرتے نہیں ہیں۔ بس صرف ایک ہی بات ہے، ہم رعایا ہے، ہم شہری ہے، شہری کے تحفظ دینا ریاست کا کام ہے۔ آپ تحفظ نہ دے سکتے ہو، کم سے کم یہ دشمن جیسا رویہ جو آپ رکھتے ہو یقین مانو ایک دن بہت پشیمان ہوگی اس رویہ۔ اور ایک بات، یہ جو کچھ بھی آپ نے کیا ہم بھی یاد رکھیں گے اور تم بھی یاد رکھو، تاکہ کل ایسا نہ ہو کہ آپ کہو کہ آپ تو زیادتی کر رہے ہو، تاکہ انصاف برابر ہو۔ یہ انقلاب آ چکا ہے، انقلاب میں ابھی کوئی گانے والے کی ضرورت بھی نہیں۔ یہاں ایکسٹرا جوڈیشل کلین کی بات کریں گے، یہاں عدالت ماورائے عدالت قتل عام کی بات کریں گے، یہاں ہم نقیب اللہ محسود کی بات کریں گے، یہاں ہم مظلوم کی بات کریں گے، اور ہاں ہاں ظالم کا بھی نام لیں گے۔ کبھی پردے میں بات نہیں کریں گے، بلکہ اردو زبان سمجھنے والوں یہ بات بھی سمجھو کہ ہم اس کو سپینے سپینے خبریں کہتے ہیں۔ بہت ہی واضح الفاظ انہی میں کہتے ہیں کہ جتنا ایکسٹرا جوڈیشل کلین کراچی میں ہوا ہے اس کا ثانی نہیں ہے، اس کا مثال نہیں ہے۔ جو لوگوں کے قتل عام میں ملوث لوگ ہیں، گروپ ہیں، اس کے سب سے بڑا گروپ یہاں کے ریاستی ادارے رہ چکے ہیں۔ لوگوں کو اغوا کرنے کا سب سے بڑا گروپ پاکستان کے اپنے ریاستی ادارے ہیں، یہ خود یہاں لوگوں کو اغوا کرتے ہیں۔ آئین اس چیز کی اجازت نہیں دیتی، پاکستان کا آئین کہتا ہے کہ کسی پر بھی، انہوں نے اس راؤ جانور کی طرح 444 لوگوں کو مارا ہو پھر بھی ان کو عدالت میں پیش کیا جائے گا، لیکن یہاں معصوم نوجوانوں کو، مظلوم نوجوانوں کو اپنے علاقے سے کچھ اپنے والدین کے پالنے کے لیے، ان کو مطلب کھانے کا بندوبست کرنے کے لیے، یہاں نوکری کے لیے، یہاں مزدوری کرنے کے لیے آئے تھے، مسافری کے زندگی گزار رہے تھے، لیکن ان لوگوں کو نہ تو مسافر دکھائی دیتے ہیں، نہ دنیا کے کسی بھی معاشرے کے اصول، نہ پاکستان کا آئین، نہ دنیا کے کسی بھی آئین، نہ اسلام اور نہ کسی بھی مذہب میں جس چیز کی مطلب اجازت نہیں ہے وہ سب یہ کرتے ہیں۔ اور ہم انشاءاللہ پاکستان کے آئین کے تحت ہر ظالم کو عدالت میں لے آئیں گے، ہر ظالم کو کچہرے میں پیش کریں گے۔ یہ آپ نے یہاں آنے تک جو بھی کیا ہمارا راستہ روکا، مگر بالآخر ہم پہنچ گئے، دیر سے ہی لوگ تھوڑے غیر مطمئن بھی ہو گئے ہوں گے، لیکن اس کا ایک اور مثال پیش کرتا ہوں کہ اسی طرح یہ انقلاب بھی جاتا رہ رہا ہے، یہ جائے گا آگے، اور پھر لوگ بھی کہیں گے کہ شاید دیر ہو گیا، لیکن آخر جس طرح آج 40 گھنٹوں کے بعد پہنچا،
12 घंटे 14 घंटे के सफर 40 घंटे में प्रे किया लेकिन पुन गए। इस तरह ये सफर लंबा होगा लेकिन आपके गृहबानों तक इन मजलूमों का हाथ जरूर पहुंचेगा। आप तैयारी कर रखो, आप तैयारी कर रखो, यहाँ आपके पान सीखे, आपके गले में फंदा लगाने की तैयारियां शुरू हो चुकी है। इसी आइन के तहत हमारा पहला टारगेट रावण और होगा इंशाल्लाह, लोग देखेंगे। और उसके बाद एहसन अल्लाह एहसान, और उसके बाद जनरल मुशर्रफ, नहीं छोड़ेंगे उसको, कभी नहीं छोड़ेंगे। आइन अदालत में लेकर उसको सजा देंगे। यहाँ पर जो जंग छिड़ी गई, जो जंग शुरू की गई, वो इसी गलीज मुशर्रफ के एक यस से शुरू हो गई थी, वरना फिर ना खुद कुछ होता ना कुछ और होता। लेकिन सब कारोबार डॉलर ख्याल उन्होंने शुरू किया था और जो अभी तक जारी है, और उसके अलावा बाकी जो उसके पीछे आते रहे वो भी उसी पॉलिसी को चलाते रहे, और आज वो इसी आवाज को दबाना चाहते हैं। उन्होंने पाकिस्तान के अदालत को भी यरगमाल बनाया है, और वो यहाँ आम आवाम में भी जो इंसाफ की एक बात की जा रही है इसको भी दबाना चाह रहे हैं। क्या आप तो दबने देंगे इस आवाज को? दबने देंगे इस आवाज को? उठेंगे, आवाज उठाएंगे, आईन की बरादस्ती की बात करेंगे। और फिर उन्होंने जो गैर आईनी काम किए हैं उसकी सजा जरूर दिलवाएंगे इस अदालत से। और मैं यहां